बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और सैलाब की वजह से पाकिस्तान में जो तबाहकारियों का सिलसिला है वो बदस्तूर जारी है। और अभी जो आज सुबह सरकारी जो अदाद-ओ-शुमार जारी किए गए हैं उसके मुताबिक 19 मज़ीद अफराद शहीद हुई है, जिससे पाकिस्तान में अब तक सैलाब की वजह से और बारिश से जो रिलेटेड एक्सीडेंट है उसमें शहीद होने वालों की तादाद 1208 तक पहुंच गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान तकरीबन 1256 मजीद लोग ज़ख्मी हुए हैं और उससे ज़ख्मी होने वालों की जो तादाद है वो 6082 तक पहुंच गई है। इसी तरह अगर हम देख ले तो सबसे ज़्यादा जो अमवात है वो सिंध के सूबे में हुई जो 432 है और वहाँ पे 1110 लोग उसमें ज़ख्मी भी हुए। पंजाब के अंदर 188 लोग शहीद हुए और 3266 लोग ज़ख्मी हो चुके हैं। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 268 लोग शहीद हुए, 382 ज़ख्मी हुई। बलूचिस्तान में 256 लोग शहीद हो चुके हैं और 166 ज़ख्मी हुए हैं। कश्मीर के अंदर 41 लोग शहीद हुए और 21 ज़ख्मी हुए, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में 22 लोग शहीद हो चुके हैं और 5 लोग वहाँ भी ज़ख्मी हुए हैं। इस सैलाब के दौरान लोगों के जो प्रॉपर्टीज़ है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा और तकरीबन 11,72,549 घर उसमें इससे मुतासिर हुई है और उसमें तकरीबन 4,36,307 जो घर है वो मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुके हैं। इसके साथ साथ तकरीबन 7,33,488 जो माल मवेशिया है वो भी इसमें हलाक हो चुके हैं। उसके साथ साथ तकरीबन 173 दुकानें इसमें मुकम्मल तबाह हो चुकी है। 243 जो ब्रिजेस हैं या पुल हैं वो उसको नुकसान पहुंचा है, वो तबाह हो चुके हैं। इसके साथ साथ 5063 किलोमीटर सड़कों को भी नुकसान पहुंच चुका है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा पंजाब के अंदर काफ़ी सारे पुल मुतासिर हुई है और इसके साथ साथ जो बहरीन और कालाम की सड़कें हैं वो बंद पड़े हैं, उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। रेलवे ट्रैक भी सिंध बलूचिस्तान और पंजाब के सूबों में उसको भी काफ़ी नुकसान पहुंचा है। और इसके साथ साथ तकरीबन 80 अजला मुतासिर हो चुके हैं इस सैलाब के वजह से। उसमें तकरीबन 23 अजला सिंध के अंदर, 3 पंजाब के अंदर, 17 खैबर पख्तूनख्वा में, 6 गिलगित बल्तिस्तान में और 31 बलूचिस्तान के अंदर मुतासिर हो चुके हैं। सबसे ज़्यादा जो लोग हैं वो तकरीबन 1,45,63,770 सिंध प्रोविंस के अंदर, 91,82,000 से ज़ायद बलूचिस्तान में, इसी तरह तकरीबन 48,44,000 से ज़ायद पंजाब में, 43,35,000 से ज़ायद खैबर पख्तूनख्वा में और 51,000 गिलगित बल्तिस्तान में। इसी तरह 53,000 लोग कश्मीर में भी मुतासिर हो चुके हैं। अब तक जो हुकूमत की तरफ से तकरीबन 10 लाख से ज़ायद लोगों को 25,000 रुपये की इमदाद दी चुकी है, जो तकरीबन 13 अरब रुपए बनते हैं। लेकिन नुकसान बहुत ज़्यादा है, ये तो सिर्फ 10 लाख लोगों तक पहुँचे हैं। इसी तरह बैरूनी दुनिया से पाकिस्तान के साथ इमदाद का भी सिलसिला जारी है, लेकिन सबसे ज़्यादा अब तक तुर्की की तरफ से पाकिस्तान के साथ इमदाद किया जा चुका है। तकरीबन 11 जो उनके प्लेन्स थे वो इमदादी सामान लेकर पाकिस्तान पहुँच चुके हैं और आज तुर्की का एक खुसूसी वफद जो उनके इंटीरियर मिनिस्टर जिसको लीड कर रहे हैं वो इस्लामाबाद आज सुबह पहुंच चुका है और आज सुबह वज़ीर-ए-आज़म के साथ उनकी मुलाकात हुई। अभी सैलाब से मुतासिरा इलाकों का दौरा कर रहे हैं और उसका मकसद ये है कि तुर्की की हुकूमत, जिस तरह की उन्होंने 2005 के ज़लज़ले में, फिर 2010 के सैलाब में पाकिस्तान
کے ساتھ بڑھ چڑھ کر مدد کی تھی، تو اب بھی، اور آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ اس وقت بھی ترکی نے مختلف علاقوں میں جو ولیجز تھے وہ بنائے تھے، لوگوں کے لیے گھر بنائے تھے اور تیار گھر لوگوں کو دیے تھے. تو اب بھی ان کا پلان یہی ہے کہ ان متاثرہ علاقوں کے اندر وہ لوگوں کے لیے گھر بنا کر دیں گے. اور یقینی طور پہ ہمیں ترکی کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. ترکی نے اس مشکل وقت میں پہلے بھی پاکستان کا بھرپور ساتھ دیا، اب بھی بھرپور ساتھ دے رہی ہے. چائنا کی طرف سے، قطر کی طرف سے، متحدہ عرب امارات کی طرف سے، اسی طرح آذربائیجان کی طرف سے، ازبکستان کی طرف سے، باقی جو ممالک ہیں ان کی طرف سے ہم تمام ممالک کا شکریہ ہمیں ادا کرنا چاہیے، اور ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. لیکن سب سے جو بڑی بات ہے، جس طرح کہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ تقریباً کچھ راؤنڈ اباؤٹ 4,36,307 گھر مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے، اور اس میں اکثریت غریب لوگوں کے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے گھر دوبارہ تعمیر نہیں کر سکتے. اسی طرح 7,36,242 ایسے گھر ہیں جن کی دیواری گر چکی ہے، جن کے کچھ فرض کرے 4 کمروں کا گھر ہے تو اس کے 2 کمرے گر چکے ہیں. اسی طرح ان کو نقصان پہنچا ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کو بھی دوبارہ تعمیر کرنا پڑے گا، کیونکہ اس قسم کے گھروں کے اندر رہنا پھر وہ خطرے سے خالی نہیں ہوتا. اور اسی وجہ سے پاکستانی عوام کو، جو پیسے والے لوگ ہیں پاکستان کے اندر، جن کے پاس پیسہ موجود ہے، تو یہ وقت ہے ان کے لیے کہ وہ آگے بڑھے. اور یہاں پہ اگر ایک فیملی کے لیے گھر بنا سکتا ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے. دیکھیے اس دنیا کے اندر اگر ہمارے پاس جتنا بھی پیسہ ہو، فرض کرے میرے پاس کروڑوں روپے ہیں، لیکن اس دنیا کے اندر زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. یہاں پہ آپ کے پاس کروڑوں اور اربوں روپے ہوں گے، لیکن جب آپ یہاں سے جائیں گے تو بالکل خالی ہاتھ ہو کر آپ کو دنیا سے جانا پڑے گا. تو اسی وجہ سے یہ ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے کہ اگر ہم اللہ کی رضا کے لیے ان لوگوں کے جتنا ہم سے ہو سکتا ہے، مطلب ہر بندہ اپنے بس کے مطابق، یہ نہیں کہ آپ کے پاس کچھ ہے نہیں اور آپ جا کر وہاں پہ ان کی مدد کریں، آپ دوسروں سے قرض لے کر ان کی مدد کریں، یہ نہیں. لیکن جو مخیر حضرات ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے پیسہ دیا ہے، تو یہ ابھی ان کے اوپر ایک آزمائش ہے، ان کے لیے ایک اپرچونٹی ہے کہ وہ جا کر ان لوگوں کی مدد کرے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرے. اگر آپ یہاں پہ ایک فیملی کی مدد کریں گے تو آپ یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ کے لیے جنت کے اندر ایک گھر کم از کم آپ کو ملے گا. آپ اگر یہاں پہ کوئی ایک چھوٹا سا گھر بنا کر دیں گے تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک بڑا محل بنا کر دیں گے. یہ ہمارا ایمان ہے کہ آپ جس نیت کے ساتھ یہاں پہ جو کچھ بھی کریں گے اس کا بدلہ آپ کو چند گنا زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو ملے گا. تو اسی وجہ سے یہ جو تباہی ہے، یہ جو بربادی ہے، یہ نہ حکومت کی بس کی بات ہے، نہ بیرون دنیا کے جو ہمارے دوست ممالک ہیں اور ہمارے ساتھ مدد کرتے ہیں ان کی بس کی بات ہے. یہ بحیثیت قوم ہم مل کر ان سارے لوگوں کی مدد کریں گے، تب یہ چیز پاسبل ہوگا کہ یہ جو بڑے پیمانے پہ تباہی ہوئی ہے اس پہ ہم قابو پا سکیں گے. تو اسی وجہ سے میرا ریکویسٹ ہے تمام پاکستانیوں سے، جتنا ان سے ہو سکتا ہے، اگر آپ سے 10 روپے آپ مدد کر سکتے ہیں، آپ 10 روپے مدد کریں. اگر آپ 100 روپے کر سکتے ہیں 100 کریں. اگر آپ 1000 کر سکتے ہیں 1000 کریں. آپ 1 لاکھ کر سکتے ہیں 1 لاکھ کریں. آپ 1 کروڑ کر سکتے ہیں 1 کروڑ کریں. اپنے بس کو دیکھ لیں اور اس کے مطابق اللہ کی رضا کے لیے یہ جتنے بھی ہمارے متاثرہ بہن بھائی ہیں ان کی مدد کریں، ان کے لیے دوبارہ گھر تعمیر کرنے میں ان کو ہیلپ آؤٹ کریں، ان کو خوراک پہنچانے میں ان کو ہیلپ آؤٹ کریں. کافی سارے ایسے لوگ ہیں جو اس وقت میدان میں ہیں، کام کر رہے ہیں. الخدمت فاؤنڈیشن آپ لوگوں کے پاس ایک بہترین اور آسان ذریعہ ہے. ان کے ایک ویب سائٹ پہ آپ جائیں، ان کے ٹویٹر پہ جائیں، فیس بک پہ جائیں، تو وہاں پہ ان کا بینک اکاؤنٹ ہے. اس کے اندر آپ ان کو 10 روپے بھیج سکتے ہیں، لاکھ بھیج سکتے ہیں، کروڑ بھیج سکتے ہیں، جتنا آپ سے ہو سکتا ہے. اس وقت چونکہ پوری پاکستان کے اندر الخدمت فاؤنڈیشن موجود ہے، پوری پاکستان کے اندر ایک تو ان کا جو سینٹرلائز سسٹم ہے، ان کو پتہ ہے کہ
कि कहाँ पे कितने इमदाद की ज़रूरत है, तो उसके मुताबिक वो भेजते हैं। फिर उसके बाद फिर वो लोगों के लिए घर बनाएंगे, ये सारी चीज़ें बनाएंगे। तो जितना आप लोगों से हो सकता है आप लोग बढ़ चढ़ कर इस मुश्किल वक्त में अपने बहन भाइयों की मदद करें। थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।